صلی علی سیدنا محمد. عرس حسین عظیم الشان تقریبات بسلسلہ 35واں عرس مبارک غوث الزماں حضور الحاج پیر محمد اعظم سرکار رحمت اللہ علیہ والی سالک آباد شریف اور 75واں عرس مبارک حضور اعلیٰ قاضی پیر محمد عبد الرحیم سرکار رحمت اللہ علیہ والی باغدرہ شریف مورخا 29 تا 31 اکتوبر بروز جمعتا اتوار بمقام دربار عظمیہ رحیمیہ سالک آباد شریف تحصیل حسن عبدال ضلع اٹک منعقد کی جا رہی ہیں. زیر صدارت حضور الحاج پیر ثانی سرکار نقشبندی مجددی قادری سجادہ نشین دربار عظمیہ خانقاہ غوث الامت باغدرہ شریف سالک آباد شریف. زیر سرپرستی حضور الحاج پیر سلطان سرکار نقشبندی مجددی قادری زیب سجادہ دربار عظمیہ رحیمیہ سالک آباد شریف. خصوصی خطابات پیرزادہ محمد فیضان اعظم نقشبندی اور پیرزادہ فہیم اعظم نقشبندی. بہتر خلق دو عالم سید عرب و عجم آپ ہیں. خصوصی دعا اور اختتامی محفل مورخہ 31 اکتوبر بروز اتوار بوقت صبح 11 بجے سے براہ راست ادائی للخیر بزم عظمیہ دربار عظمیہ سالک آباد شریف. بی کا خیر الخلق صرف ARYQ TV پر.